16 دسمبر 2014، پاکستان کی تاریخ میں وہ بدقسمت دن ہے جس نے ہر محب وطن پاکستانی کو دلگیر و اشکبار کیا۔ یہ وہی دن ہے جس کا سورج حسین تمناؤں اور دل پریب ارمانوں کے سنگ طلوع ہوا، مگر عروب 132 معصوم و بے قصور بچوں کے لہوں کے ساتھ ہوا۔ پشاور میں آرمی پبلک سکول پر دہشت گردوں نے حملہ کر کے معصوم بچوں کو نشانہ بنایا اور طلبہ سمیت 150 افراد کو بے دردی سے شہید کر دیا۔ اس عالمناک حادثے کی برسی تمام ننھے منے شہید بچوں کی والدین کی زخموں کو پھر سے تازہ کر دیتا ہے۔ آنکھوں کے آنسو خشک ہو چکے ہوتے ہیں، لیکن 16 دسمبر آتے ہی یہ چشمے پھر سے ٹوٹ پڑتے ہیں۔ جن والدین کے بچے بچ گئے ہیں وہ بھی اس ہولناک دن کو فراموش نہیں کر سکتے۔ دہشت گردوں نے سکول پر حملہ کر کے علم کی شمع بجھانا چاہی، مستقبل کے معماروں کو نشانہ بنا کر ملک اور سیکیورٹی اداروں کا حوصلہ توڑنے کی کوشش کی، لیکن قوم کے حوصلے پست نہیں ہوئے۔ اپنے پیاروں کو کھونے کے بعد قوم نے نئے عزم کے ساتھ دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے کی ٹھانی، جو ملک بھر میں جاری تعلیمی سرگرمیاں ملک دشمنوں کو پیغام دے رہی ہیں کہ قوم کے عزم میں کوئی تبدیلی نہیں آئی اور شہداء کی قربانیاں رائے گا نہیں جائے گی۔ والدین ہر 16 دسمبر کو اپنے جگرگوشوں کی یاد میں شمعیں جلاتے ہیں، اور جب تک سانسیں ہیں ان بچوں کی یادیں زندہ ہیں اور ہمیشہ زندہ رہے گی۔ 16 دسمبر 2014 کو دہشت گردوں نے آرمی پبلک سکول ورسک روڈ کے اندر قتل عام کرتے ہوئے سکول کے طلباء اور پرنسپل طاہرہ قاضی سمیت 150 افراد کو شہید کر دیا۔ لہو سے جلے علم کے چراغ آج بھی روشن ہیں۔ اپنے پیاروں اور لخت جگر کو کھونے والوں کے حوصلے بلند ہیں۔ سانحے نے قوم کو طاقتور بنا دیا، جنہوں نے دہشت گردوں کے خلاف مل کر لڑنے کا پختہ عہد کیا، اور دنیا نے دیکھا کہ عوام اور پاک فوج سیسا پلائی دیوار بن کر دہشت گردوں سے لڑی، اور اسی کی بدولت ملک میں امن قائم ہوا، اور یہ مثالی جدوجہد ملک سے آخری دہشت گرد کے خاتمے تک جاری رہے گی انشاءاللہ۔